امام غزالی رحمت اللہ علیہ کی وہ باتیں جو آپ کی دنیا و آخرت سوار دے۔ دولت دنیا کی ہو یا ایمان کی، جتنی بڑھتی جائے گی اتنی ہی نیند کم ہو جائے گی۔ حضرت امام غزالی۔ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ کا ارشاد گرامی ہے، جو دوست مشکل وقت میں کام نہ آئے اس سے بچو، کیونکہ وہ تمہارا سب سے بڑا دشمن ہے۔ امام غزالی نے فرمایا، سب انسان مردہ ہیں، زندہ وہ ہیں جو علم والے ہیں۔ سب علم والے سوئے ہوئے ہیں، بیدار وہ ہیں جو عمل والے ہیں۔ تمام عمل والے گھاٹے میں ہیں، فائدے میں وہ ہیں جو اخلاص والے ہیں۔ سب اخلاص والے خطرے میں ہیں، کامیاب وہ ہیں جو تکبر سے پاک ہیں۔ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اگر رزق عقل اور دانشوری سے ملتا تو جانور بیوقوف بھوکے مر جاتے۔ انسان کی تمام پریشانیوں کی وجہ مقدر سے زیادہ چاہنا، وقت سے پہلے چاہنا، قناعت پسندی کی کمی ہے۔ دنیا نصیب سے ملتی ہے اور آخرت محنت سے، لیکن لوگ محنت دنیا کے لیے اور آخرت کو نصیب پر چھوڑ دیتے ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو فکر و عمل کی توفیق دے، آمین۔ انسان کا سب سے بڑا کارنامہ یہ ہے کہ وہ اپنے دل اور زبان کو قابو میں رکھے۔ امام غزالی۔ سخت کلامی سے ریشم جیسے دل بھی سخت ہو جاتے ہیں۔ امام غزالی نے اپنے بیٹے کو نصیحت کی کہ بیٹا، دنیا میں ایمان کے بعد اگر کوئی چیز ڈھونڈنا ہو تو اچھا دوست ڈھونڈنا، کیونکہ اچھا دوست ایسے درخت کی مانند ہے جو سایہ بھی دے گا اور پھل بھی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کرنا نہ بھولیے گا، اور میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔